السلام علیکم دوستو، کریٹ آف ٹریننگ میں خوش آمدید۔ دوستوں میں آج آپ کے لیے لایا ہوں نیو ویب سائٹ، دوستو اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا جہاں سے آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ یہ دوستو ہم اس کو سائن اپ کر لیتے ہیں، سائن اپ پہ ہی ہم کو $1 بالکل فری میں دے رہی ہے۔ سائن اپ کرنے کے لیے آپ نے ٹھیک ہے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، یہاں پر آپ کو فون نمبر دینا ہے، یہاں پر آپ نے کوڈ دینا ہے، یہاں پر آپ اسٹرانگ پاس ورڈ لگانا ہے، کنفرم پاس ورڈ لگانا ہے، ٹرانزیکشن پاس ورڈ لگانا ہے 1 سے 6 تک۔ اس کے بعد آپ نے انوائٹ کوڈ لگانا ہے اور اس کے بعد کلک کرنا ہے آپ کو رجسٹر۔ دوستوں میں نے رجسٹر کیا ہوا ہے، میں اس کو لاگ ان کر لیتا ہوں۔ یہ دیکھیں دوستوں، میں نے اس کو لاگ ان کر لیا ہے۔ دوستوں لاگ ان کرنے پر، سائن اپ کرنے پر اس نے مجھے $1 بالکل فری میں دیا ہے۔ اس کے بعد دوستوں ہم اس کا ٹراف دیکھتے ہیں، اپنے لیول پر کلک کرنا ہے، لیول دے رہا آپ سے سلیکٹ کر لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، اوکے کرنا ہے۔ یہ آپ کو زیرو شرط سینڈ دے گا ڈیلی ارننگ۔ اس کے بعد ٹاکس پر ہم کلک کریں گے۔ دوستوں یہ ایک ٹاکس ہے ہمارے پاس شیئر کرنے پر، آپ جب بھی ایک دوست انوائٹ کریں گے تو آپ کو زیرو شرط 8 سینٹ ملے گا۔ یہ دوست میں کر لیتا ہوں۔ دوستوں یہ لنک آپ نے کاپی کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوسرے براؤزر پہ جا کے یہ اب دوبارہ رجسٹر کرنی ہے تو آپ کو 0.8 سے مل جائے گا۔ یہ میں کر لیتا ہوں۔ نہیں دیکھیں دوست، میں اس کو پھر دوبارہ سے رجسٹر کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں دوست، میں نے دوبارہ دوسرے نمبر سے بنا لیا تو مجھے اس کا سنوانا ٹاکس مکمل کیا ہے، وہ ہم پیش کرتے ہیں جائیں۔
सब ठीक ठाक कर दो, सब ने क्लिक कर लिया। दोस्त हमारा अभी ट्रांसफर उसमें जल्दी कम्प्लीट हो गया, हमको 0.08 सेंट मिल जाएंगे। उसके बाद दोस्तों 2 डॉलर पर इसका विड्रॉ है और 1.08 सेंट हमारे पास हो जाएंगे। जल्दी से आपने ये वाली ऐप ज्वाइन कर देने, बिल्कुल फ्री में विड्रॉ दे रही है। ये देखिए दोस्तों, आप यहाँ पर टीम रिपोर्ट भी देख सकते हैं। दोस्तों जैसे ही मेरे 2 डॉलर हो जाएंगे तो मैं इंशाल्लाह इसका विड्रॉ करूँगा और मैं विड्रॉ की वीडियो बनाऊँगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक दोस्तों अल्लाह हाफिज़। ये देखे दोस्तों 4 तकरीबन 2-4 मिनट के बाद 0.08 सेंट मुझे मिल चुके हैं।